صاحب والا حبائي على الساحه التي للساحه ساتم الالبن نهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا وحينا حتار اسكنا وحينا وحمته في حات بيلا رب صلي على محمد وعال محمد وعال فرجا محمد واہ حالِ کائنات بانی عالِ مجالس کی مہن ہم نے قبول منظور عالِ محمد علیہ السلام کی عزت واسطہ مالک نہ سیدانی علی جتنا تمام کی تمام کس نے قبول محمد و عالِ محمد علیہ السلام کا کریم اللہ جن بات کے بیٹھے ہوئے جتنے قدم چل کے سب آزاد جس کو منا دل ہوئے قدم قدم کا مالک اجر عظیم عطا کوئی بیمار ہے مالک صحت کلی عطا جتنے پریشان حال مومنین نے مولا پریشانیاں دور بزرگان دی زندگیاں دراز ہو آل محمد علیہ السلام کی عزت کا واسطہ مالک مومنات کی اس طرح جزا فرمائے جتنے مومنین بے اولاد نے مالک زندگی والے پتر تھا بے گناہ قیدی جن نے مولا قیدن رہا علی ان ولی اللہ پڑھن والے جتھے جتھے نے مالک نبی حفاظت فرمائے امام زمانہ بادشاہ کا جلدی زور ہو جائے جنہاں دا دل ہے سردار کا جلدی زور ہو اچھی سلوات کی تلاوت اللہ صلی اللہ نعرہ تکبیر اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی حال ہے کچھ بات نہ سارے جواب دے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ علی ایمان نعرہ ہے حیدری بی نعرہ ہے حیدری حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت زندہ باد آل محمد علیہ السلام کی عزت پہ اچھی صلوات کی تلاوت یوں مجھ پہ مہربان ہوئے درین کے والی بس میں مرسے پاک کا آغاز ابتدا کر چڑھیے کون پیادے تھے کس پیادے بابا جی حسین بادشاہ سردار جڑا دنیا تے آیا تاں ایک مجرم نوں آزادی ہوئی جب دنیا تو واپس جا رہے سن تاں ایک مجرم نوں آزاد ہوا جب دنیا تے آئے جڑا مجرم آزاد ہویا اس کا نام ہے فطرس جب دنیا تو واپس گئے تو جڑا مجرم آزاد ہویا اس کا نام ہے ہور بلکہ ان کیوں نہ کہا ہور نو جناب ہور بنا لینے دا نام ہے حسین حسین بادشاہ اپنے ہتھاں نال اپنی ماں دا مال ہور دے متھے تے بنیا عمر بن سعد دی بھیڑ پئی دیکھ کے آ کے ہور ساڈے ہور دا بڑا جے محل آوے تنو ادھر جا کے لبا کیے تو اج ہے جی تنو ادھر جا کے لبا کیے اور متھے تے کی بنے اس ویلے ہور اس نے پاسے ڈٹھا تے دیکھ کے آ تے کیڑی گل پہ یوں مجھ پہ مہربان ہوئے درین کے والی یوں مجھ پہ مہربان ہوئے بسم اللہ سے ایتھے اور پیا تے یوں مجھ پہ مہربان ہوئے درین کے والی چاہتے تھے کہ جنت میرے رستے میں کھڑی ہو یوں مجھ پہ مہربان ہوئے درین کے والی چاہتے تھے کہ جنت میرے رستے میں کھڑی ہو اور باندھا ہے رومال اس لیے کہ شبیر کا دل تھا مجرم جو بڑا ہے تو سفارش بھی بڑی ہو حسین بادشاہ مرتجس دزین سوار سامنے نو لاکھ نو لاکھ جی بندہ بولیا دیکھا تو حسین جتنی ساری فوج ہے یہ ساری یزید کے نال ہے بابا جی نے ایک گل کی تھی ویکھ کے دیا ہے وقت دور زمانہ وقت دور زمانہ ایک بار میرے نظر سارے تکلیف کرو وقت دور یہ ویکھ کے دیا ہے یہ سارا یزید ہے جب حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے گل سنی اس ویلے جڑی اکبر دے بابے 9 لاکھ دے پاسے ویکھ کے گل کیتی او ہے بسم اللہ یاد دے بسم اللہ مولا پنتر پاک نے حسین جس ویلے ایک گل سنی اس ویلے اکبر دا پاک بابا مرتضی اس دین نے سوار 9 لاکھ سن دی پئی تے حسین بادشاہ دی آواز کیڑی پیام دی آدم تو گن کے معاشر تائی بسم اللہ حسین پیا دین تم تو گن کے معاشر تائیں ہر دور زمانہ ساڈا اے تم تو گن کے معاشر تائیں بابا جی اے جملہ میں اگلے دن جی 94 اسلام آباد وچ مدرسہ پڑھی میں اوتھے اے جملہ پڑھیا ہے
ਹਲੋ ਉਸ ਕਮੀਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਾ ਵਕਤ ਦੌਰ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਯਜ਼ੀਦ ਦਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਅਕਬਰ ਦੇ ਪਾਕ ਬਾਬੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਿਹੜੀ ਪਿਆ ਹੁੰਦੀ ਆ ਜਮ ਤੋਂ ਗਿਣ ਕੇ ਮਾਸ਼ਰ ਤਾਈਂ ਜੀ ਮੈਂ ਹਰ ਦੌਰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਕੱਲ ਮੈਂ ਭੇਜੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਨੰਬਰ ਦੇ ਸਾਡਾ ਏ ਤੋ ਹੀ ਬਿਨਾ ਦਾ ਪਰਦਾ ਏ ਉਹ ਬਸ ਘਰਾਨਾ ਸਾਡਾ ਏ ਸਾਡੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਕੌਣ ਕੌਣ ਆਂਦਾ ਡੇਕ ਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਉਸ ਵੇਲੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਿਹੜੀ ਪੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਦਰ ਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆਂਦੇ ਹਨ ਇੱਥੋਂ ਰੋਟੀਆਂ ਲੈ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਅਰੇਸ਼ਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਉਹ ਵੀ ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਪਿਆ ਦੇ ਨੇ ਤੋਹੀਦ ਦੇ ਦਸਤਰਹਾਨ ਉੱਤੇ ਅਰਸ਼ਾ ਤੇ ਖਾਣਾ ਸਾਡਾ ਮਾਲਕ ਕਾਇਨਾਤ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਤਾਦ ਨਾ ਕਰੀ ਜਿਤਨਾ ਸੋਹਣਾ ਸੁਣਿਆ ਨੇ ਨਾ ਮੈਂ ਭਾਈ ਨੂੰ ਮੈਂਬਰ ਦੇਣਾ ਟਾਈਮ ਦਿਆਂ ਭਾਈ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਾ ਕਰਾਂ ਪਰ ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਸੋਹਣਾ ਸੁਣਿਆ ਮੈਂ ਅਗਲਾ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਮਰ ਬਿਨ ਸਾਦ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਦੱਸਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਸਹੀ ਯਜ਼ੀਦ ਦੀ ਬੈਤ ਨਾ ਕਰਨ ਦੀ ਆਹਰ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਯਜ਼ੀਦ ਦੀ ਬੈਤ ਨਾ ਕਰਨ ਦੀ ਆਹਰ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਹੁਸੈਨ ਡੇ ਕਿਆ ਦਿਨ ਸਾਡੇ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਬੜਾ ਫਰਕ ਹੈ ਡੇ ਕਿਆ ਦੇ ਕਿਹੜਾ ਫਰਕ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਿਹੜੀ ਪੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸੁਫਿਆਨ ਤੁਆਡਾ ਸਾਇਆ ਏ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਇਮਰਾਨ ਦਾ ਜਾਇਆ ਏ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਰਲ ਸਕਦੇ ਅਸਾਂ ਆਦਮ ਆਪ ਬਣਾਇਆ ਏ ਹੁਸੈਨ ਪਿਆਦ ਨੇ ਜਿੰਦਾ ਸਦਕਾ ਏਕਾਏ ਨਾਤ ਬਣੀ ਉਹ ਜਗ ਤੇ ਨਾ ਸਾਡਾ ਮਾਲਕ ਕਾਇਨਾਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਤਾਦ ਨਾ ਕਰੇ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਜ਼ਖਮੀ ਮਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਟੋੜਿਆ ਕਬੂਲ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇੱਕ ਦੁਆ ਮੰਗਣਾ ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਜਾ ਵਿਖਾਏ ਜਿੱਥੇ 13,000 ਰੁਪਏ ਨਾਲ ਰੁਸਦਾ ਰਹੇ ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਜਾ ਵਿਖਾਏ ਜਿੱਥੇ ਅਲੀ ਦੀ ਵੀ ਦਾ ਬੁਰਕਾ ਲੱਥੇ 70 ਕਦਮ ਤੇ ਬਹਿਣ ਹੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ 70 ਕਦਮ ਤੇ ਬਹਿਣ ਚੌਂ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਦੀ ਹਰਾਮੀਆ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਜ਼ਰਬ ਮਾਰੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਚੁੱਪ ਰੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੂਸਰੀ ਜ਼ਰਬ ਮਾਰੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਚੁੱਪ ਰੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤੀਸਰੀ ਜ਼ਰਬ ਮਾਰਨ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਕਰਵਟ ਬਦਲੀਏ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਕਰ ਕਤਲ ਨਾ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹ ਬੇੜੀ ਦੇ ਕੰਡ ਕਰਕੇ ਹੰਜਰ ਚਲਾਏ ਰੁਨੈ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦਾ ਏ ਮੇਰੀ ਦੀ ਆ ਗਈ ਆਇਓ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਨਾ ਹੱਥ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜਵਾ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਦੀ ਆ ਗਈ ਆਇਓ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਨਾ ਹੱਥ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਕਿਉਂ ਲਾਸ਼ ਨੂੰ ਕਤਲ ਉਹ ਕਰੇ ਨਾ ਕਹੀਏ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਮੌਤ ਮੁਕਾਏ ਰੁਨਾ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦਾ ਏ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਏ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਅੱਬਾਸ ਉਹ ਮੇਰਾ ਗਾਜ਼ੀ ਟੁਰ ਗਏ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਟੁਰ ਗਏ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਹਿਰੁਲ ਮਸਾਹਿਬ ਆਲੀ ਜਨਾਬ ਕਿਬਲਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਅਲ ਬੈਤ ਅਕੀਲ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿਕਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਣਗੇ ਔਰ ਇਹ
جناب عباس علیہ الصلوۃ والسلام دا عالم پاک برامن کران کے قبلہ دی آمد کرو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت رسول اللہ سلیمان نعرہ حیدری نعرہ حیدری صلوات صلی اللہ علیہ وسلم یہ دچبہ ٹپے دی گیٹ دے نال مظلوم مظلوم دے قدمات جناب عباس یاد مولا او وقت یاد کریا جنا 28 رجب مدینہ چھڑے آئی نہ تیرے قدمات دے ہتھ رکھ کے آکھیا زینب نو رہن دے رکیا جانے تے شام دا بازار مولا تو ساں کیا چکتے میں چپ کر گیا اٹھ ضلع ظالما بدھے رام تھوڑا تسا حج نہیں پڑیا میں تھوڑے سینے تے ہاتھ رکھ کے آخیا کئی لکھ دا زمانہ حج پڑھ تسا اب آخیا عباس لڑنا نہیں آدن نو ضلع حج آئی میری بہن دے بال قاتل دیا منتا کر دے رہے میں تلوار چاہی آئی تسا کیا چپ تے میں چپ کر گیا ہن جنا ماتم کرنا ہے جڑے جناب عباس نو مکان دے بنایو آدن دو مہر مائی ہر بے وار سوانگو تیرا راڈ کیا میں کوچ جہت پایا تو آکھیا میرا سجرہ مہمان ہے رو کیا دن چھے دیڑی گرائی دال مدر یادی کندی تو خیمے پٹھائے نے جناب عباس دو باری اٹھے انت دو باری بیٹھے نے جتنے ضعیف میرے سامنے بیٹھے ہو حسین فرمایا ہے عباس روندہ کیوں ہے رو کیا دے سو وجہ تو رونا میں ایک خیمے دے کو گزرے آئی ایک مستور دی آواز آئی ہے جا میری کبرا دادا آج لٹے آئے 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 او ظالم جے جیند آئے قدمہ تے جن پین مولا عباس تے رو کیا دن مولا ایک قتل تیرے دی سازش ہے تے جڑا خیمے ادا مضمون او میں پتر ضرور ہاں بانی دا پر تن وچ ہاشمی آخری وین آخری وین مل گئی اجازت گوڑے کوڑے کھلو کہ اچھا رونا یوں مل بنہین دا لال شاید تو میں دو منٹ دے وچ پورا نقشہ تو انہوں دیوان لگا میں ماتمیان انہوں وقت دیوان عباس بادشاہ اچھا رونین رو کیا دن آزادی فرمایا عباس روندہ کیوں ہے رو کیا دا اجے بھی نہ رو وہاں میری سب شگردان دی ماری گئی ہے اگے جڑا میں چڑھ دا میں نو کئی پاسو اکبر چڑھیں دا ہا کئی پاسو قاسم چڑھیں دا ہا بابا جی توڑے بزرگان دی درجات دی بلندی دی خاطر او لوگ جڑے ازاداریاں دے مشن جاری کر گئے ہیں او نوازتے وین کرنا چاہنا ہاں بھائی ہنج توڑے واسچ نہیں ہائے توڑے واسچ ضرور ہے جڑا کیا میرے شگرد مارے گئے ہیں آواز آیا چڑھیا میں حسن دی بیوہ چڑھاوڑ آئیا آئے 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 آواز آیا چڑھیا میں قاسم دی ماں چڑھاوڑ آئیا گھوڑے تھے چڑھ کے جناب عباس خیمے دا پہلا چکر آئین وقت دوجا چکر آئین جیوڑے تریجا چکر آئین دو مہندی علیہ تھے جناب عباس نے قدمہ تھے آئین پتھر دل دا میں زامن نہیں عباس چک کے فرمین میرے کبرا تو میرے سردار دی دیئے میرے پیرا تھے ہاتھ کیوں لائے نہیں رو کیا دی چاچاو یا گوڑے تو لائے یا میدان ٹور جا چاچا جیوڑے تیرا گوڑا ہے میں دا پہلا چکر آیا ہے میرے بابے دی پاک جھان پہی ہے جیوڑے تیرا گوڑا ہے میں دا دوجہ چکر آیا ہے میرے بابے دا مونہ جے فالے پاسے پھر گیا ہے جیوڑے تری جیوڑی چکر آیا رو کیا دا بابا یا علی میرا غازی ٹور پہی آئے آخری بیان اے نقشہ اس واسطے میں ساری محنت کی تھی پردے دے اندر بابا کا کشاری پردے دے اندر میری پاک مرشدزادیاں میری جرت نہیں میں اپنی ذاکریچ پاک مہدومہ دا نام اس میں مولا پاک چاہاں پردے دے اندر میری آقازادیاں پردے دے بار جناب فضا آئے اللہ سیدہ نو دو برکے دیتے ایک وستے ویڑے دے برکے دا نام عباس آئی اجڑے ویڑے دے برکے دا نام فضا آئی یعنی ہر منزل تیادی رہی ہے جس مارنے میں نو مارو میں آج دے دن واسطے زندگی مرد تو سا جتنا وقت دیتا ہے
میرا دل لائی جو میں مصاحب زیادہ پڑھا لیکن ماتمی میرے سامنے جتنے بیٹھے ہو اوملے کیڑا منظر بنے اندر پردے دے اندر پاک محدرات عصمت پردے دے باہر جناب فضا تبت مولا حسین میدان اچ حضرت عباس لازے لازے دی رپورٹ اکادادی دی ویر اکادادی دا ویر سین فضا نو پہ دستے فضا اندر اکادادیاں نو پہ دستی اچانک آواز آئی اما فضا میری بہنا نو دسیا عباس دریا دا کنارا خالی کروایا بی بی آدی الحمدللہ ہن دسیا عباس مشق بھر لیے ہن دسیا میری بہنا نو عباس مشق بھر کے گھوڑے تے چڑھیا بیٹھا ہے جنہ دی چھوٹی چھوٹی اولاد مشق دا نام آیا 40 بال خالی جام چا کے اوتھے آئے جتے حسین دی 4 سال دی آئی روکی ادن پانی آیا ساکو دسے بی بی آدی کریم پیو دی دیاں اسگر نو باد وچ دسا ماتم کرو نا یار ماتم کرو نا یار اسگر نو باد وچ دسا پہلے تانوں دسا ہاں بھی جتنے مکانی آئے اچانک آواز آئی ہے اما فضا میری بہناں نو دسیا عباس دا سجا بازو قلم ہو گیا ہے اما فضا میری بہناں نو دسیا عباس دا کھبا بازو قلم ہو گیا ہے اما میری بہناں نو آکھ سرا تے قران چاون سین فضا بجدی آندی ہے تے روندی آندی ہے روکیا دی کیوں پیان ہے روکیا دی نہیں کارا می گرز ماری ہے عباس دی پشانی پھٹ گئی ہے ماتم ماتم ایک حرامی گرز ماری عباس دی پشانی پھٹ گئی ہے آقا دادی بابا زمیر شاہ دی آقا دادی سین سر تو چادر لہائی ہے سین فضا کے بعد کیا دن بی بی تیری چادر تا اللہ دی چادر ہے سر تو کیوں لہائی ہے بی بی رو کی یاد نے جتنی دیر عباس آئی اتنی دیر چادر آئی بی بی یاد نے جڑا میں دی لاش تے جانا ہے ظالمانے زیانا لہانی ہے اس وجہ تو میں لانی ہے ساری بی بی انو کٹھا سامنے کر کے اے میرے مرشد سردار دا جملہ ہے وقت دیا دو حجتا وقت دیا دو حجتا ایک امام محمد باقر ایک مولا سجاد ایک مولا حسین تروں حجتا دے ہون دے آیا عباس زین تو جڑے آئے آقا دادی تروں امامہ دے سامنے کھلو کے ہاک سرچ پا کے حیمد پاسے مو کر کیا دنے میں کوئی نہیں زامن او توڑے پرکیاں دی او بڑے ہر کوئی ہود نگرانے اچھا روکیا دی میرا لے گیا ماشکی ماتم حسین ماتم عباس تیری عظمت نو ساڈا سلام ہے فضا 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 تیری عظمت نو فضا تیری عظمت نو ساڈا سلام ہے فضا تیری عظمت نو عظمت نو ساڈا سلام ہے فضا تیری عظمت نو محمد والے محمد صلوات اللہ یا حسین یا
حسن يا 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 حسن حسن نان دے پاسے دور پیا مالک دریا ماندا نان دے پاسے دور پیا زينب دا شير بها غازي
Yeah.
Mother,
Good.
Thank you.
ترجمة